وقال أبو حنيفة ومحمد رحمهم الله تعالى إذا دفع الزكاة إلى رجل يظنه فقيرا ثم بان أنه غني أو هاشمي أو كافر أو دفع في ظلمة إلى فقير ثم بان أنه أبوه أو ابنه فلا إعادة عليه وقال أبو يوسف رحمه الله تعالى عليه الإعادة بھائی بات چل رہا ہے کس کو زکات دینی جائز ہے اور کس کو زکات دینی نہیں جائز بھائی تو چنانچہ سب سے پہلے صاحب قدوری نے وہ آیت ذکر کی تھی کہ جس کے اندر زکات کے مفارق بیان ہوئے تھے بھائی زکات کے مفارق جی اسی طرح صاحب قدوری آپ کو آگے پھر تفصیل بتلاتے چلے گئے بھائی یا یہ بھی بتلایا آپ کو انہوں نے کہ اپنے اصول و فروع کو زکات نہیں دی جا سکتی بھائی اصول یعنی جو اوپر کی طرف ہیں باپ دادا نانا پر نانا پر دادا وغیرہ بھائی اور اسی طرح دادی نانی ہے پر نانی ہے پر دادی وغیرہ اور فروع جو ہے جو نیچے کی طرف اولاد وغیرہ ہے یعنی بیٹا ہے پوتا ہے اور پڑپوتا ہے اسی طرح بیٹی ہے ان کو زکات نہیں دی جا سکتی بھائی البتہ اس کے علاوہ باقی رشتہ داروں کو زکات دی جا سکتی ہے بھائی سمجھ میں آئے جیسے بھائی ہے بھائی اگر مستحق زکات ہے تو اس کو زکات دی جا سکتی ہے بہن اگر مستحق زکات ہے اس کو زکات دی جا سکتی ہے بھائی چچا ہے پھوپھی ہے سوتیلا باپ ہے سوتیلی ماں ہے ان کو بھی زکات دی جا سکتی ہے بھائی جبکہ یہ مستحق ہوں بھائی تو کہتے ہیں وقال ابو حنیفہ و محمد رحمہم اللہ بھائی ایک آدمی نے کسی کو زکات دی اور اس کا خیال یہ تھا کہ یہ شخص فقیر ہے محتاج ہے غریب ہے لیکن پھر پتا چلا بعد میں بھائی کہ یہ تو مالدار آدمی ہے جس کو میں نے پیسے زکات کے دیے تھے وہ تو مالدار آدمی ہے یا یہ تو ہاشمی ہے اور ابھی اوپر ذکر ہوا کہ بنی ہاشم کو زکات دینا جائز نہیں او کافرون یا یہ پتا چلا کہ یہ شخص تو کیا ہے کافر تھا جسے میں نے مال دے دیا زکات کا یا اندھیرے میں کسی کو زکات دی اس نے بھائی تاریکی تھی نظر نہیں آیا کون ہے بعد میں پتا چلا یہ تو اس کے والد تھے جس کو اس نے زکات دے دی یا اس کا بیٹا تھا زکات دینے والے کا بیٹا تھا بھائی تو امام اعظم ابو حنیفہ اور امام محمد رحمہم اللہ فرماتے ہیں اس شخص پر زکات کا اعادہ نہیں ہے بھائی بس زکات ادا ہو گئی زکات ادا ہو گئی بھائی ادائیگی ہو گئی جبکہ امام ابو یوسف رحم اللہ فرماتے ہیں کہ اس پر اعادہ ہے اسے پھر کیا کرنا پڑے گی زکات دینا پڑے گی تو یاد رکھیے اگر وہ لینے والا تو کافر تھا پتا زکات دی پتا نہیں تو چلا دے دی بعد میں پتا چلا یہ کافر تھا تو زکات ادا نہیں ہوئی پھر دینا پڑے گی لیکن اگر زکات دی پھر بعد میں کیا پتا لگا کہ یہ تو کافر نہیں بھائی کافر کا تو مسئلہ میں نے بیان کر دیا اس کی صورت میں ادائیگی نہیں ہوئی دوبارہ کیا کرنا پڑے گا اعادہ کرنا پڑے گا ہاں باقیوں کی صورت میں زکات ادا ہو جائے گی اب اعادہ نہیں کریں گے بھائی یہ مانا ہے وقال ابو حنیفہ و محمد رحمہم اللہ تعالی اور طرفین رحمہم اللہ فرماتے ہیں اذا دفع الزکاۃ الی رجل یظنہ فقیرا کہ جب دے حوالے کر دی زکات ایک ایسے آدمی کو جسے یہ گمان کرتا ہے کہ یہ فقیر ہے ثم بانا یا بینو کے معنی ظاہر ہونا بھائی اسی سے بیان ہے بھائی بیان کے ذریعے بھی انسان اپنے دل کی بات کو ظاہر کرتا ہے بھائی
ثم بانا پھر یہ بات ظاہر ہوئی انہ ابوہ او ابنہ کہ یہ اس کا باپ ہے یا اس کا بیٹا ہے یعنی اسی زکات دینے والے کا باپ یا بیٹا ہے فلا اعادت علیہ تو اس شخص پر زکات کا اعادہ نہیں ہے بھائی اس لیے کیونکہ اس نے اپنی طرف سے کیا کر لی پوری کوشش کر لی بھائی میں نے بتایا کافر کی صورت میں اعادہ کریں گے بھائی جی وقال ابو یوسف رحمہ اللہ تعالی علیہ الاعادۃ امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس پر اعادہ ہے اسے اعادہ کرنا پڑے گا ولو دفع الى شخص ثم علم انه عبده او مکاتبه لم يجز في قولهم جميعا دوسری صورت یہ کسی کو زکات دی بھائی اندھیرے میں دی مثلا بعد میں پتا چلا کہ یہ تو اس کا اپنا غلام تھا یا اس کا اپنا مکاتب تھا تو کہتے ہیں اس صورت میں تینوں ائمہ کے نزدیک زکات ادا نہیں ہوئی بھائی اس لیے کہ غلام کا مال دراصل کیا ہوتا ہے مالک ہی کا مال ہوتا ہے تو گویا ادائیگی پائی نہیں گی تملیک پائی نہیں گی غلام تو کسی چیز کا مالک ہی اور زکات میں تو تملیک ضروری تھی کہ دوسرے کو کیا کیا جائے مالک بنایا جائے اسی لیے تو بتلایا تھا کہ اس کے لیے مسجد نہیں بنا سکتے کسی کو کفن نہیں دے سکتے اور سمجھ میں آیا کیوں کیونکہ زکات کے اندر کیا ضروری ہے کسی دوسرے کو مالک بنانا ضروری ہے بھائی اسی طرح مکاتب جو ہے مکاتب کو دے دیا بھائی مکاتب کے مال کا بھی تو یہ مالک کا حق ہوتا ہے اس کے مال میں تو تملیک نہیں پائی گئی پوری طرح لہذا اس صورت کے اندر بھی زکات ادا نہیں ہوئی تو کہتے ہیں ولو دفع الى شخص اور اگر حوالے کی کسی شخص کے زکات ثم علم پھر اسے علم ہوا کہ انہ عبدہ او مکاتبہ کہ اس کا غلام ہے یا اس کا مکاتب ہے لم يجوز في قولهم جميعا تو جائز نہیں ہے ان سب کے قول میں یعنی تین ائمہ کے قول میں یہ جائز نہیں ہے ولا يجوز دفع الزكاة الى من يملك نصابا من اي مال كان ويجوز دفعها الى من يملك اقل من ذلك بھائی یاد رکھیے زکات اس شخص کو دیں گے جو نصاب کا مالک نہ ہو بھائی نصاب کا مالک نہ ہو اور جس مال میں سے بھی ہو وہ نصاب کا مالک نہ ہو بھائی زکات کی ادائیگی کے لیے تو ضروری تھا زکات کے وجوب کے لیے تو ضروری تھا کہ انسان نصاب کا مالک ہو بھائی کس کا مالک ہو اور کس کس مال میں یہ آیا کرتی تھی سونا چاندی روپے پیسے اور مال تجارت باقی جو گھر کا سامان ہوتا تھا گھر کا سامان تھا چاہے وہ کروڑوں میں کیوں نہ ہو میں نے بتلایا تھا اس کے اندر زکات نہیں لیکن جس کو دینی ہے اس کے پاس نصاب نہیں ہونا چاہیے کامل چاہے مال یعنی اس نصاب میں سے ہو یا اس کے علاوہ زائد سامان ہو سمجھ میں آیا بھائی ایک آدمی ہے اس کے پاس سونا چاندی کرنسی یا مال تجارت تو اتنا نہیں جو نصاب کو پہنچے 17-18 ہزار کو جو پہنچے اتنا سونا چاندی بھی نہیں ہے روپیہ پیسہ بھی نہیں ہے اور مال تجارت بھی نہیں ہے 18 ہزار تک نہیں پہنچتی اس کی قیمت بھائی لیکن اس کی ضرورت سے زائد اتنا سامان ہے جس کی قیمت نصاب تک پہنچ جاتی ہے اس کی ضرورت سے زائد سامان ضرورت سے زائد سامان وہ ہے بھائی جو استعمال میں نہیں آتا بہت قلیل کبھی استعمال میں آ جاتا ہے ورنہ استعمال میں ہی نہیں آتا بھائی سمجھ میں آئی بات بھائی تو گھر میں جو ضرورت کا سامان ہے جو ان کے اس کے اور اس کے گھر والوں کے استعمال میں آتا رہتا ہے وہ تو ضرورت سے زائد نہیں لیکن جو استعمال میں نہیں آتا نہایت قلیل کبھی استعمال میں آتا ہے تو اس کو بھی ملایا جائے گا اس کے قیمت بھی لگائی جائے گی اور دیکھا جائے گا نصاب تک اس کی قیمت پہنچتی ہے نہیں زکات کی ادائیگی میں تو ہم ان کی قیمت نہیں لگاتے تھے لیکن اب کیا کیا جائے گا
زکات کا مستحق ہونے کے لیے ان کی بھی قیمت لگا کر دیکھی جائے گی کہ کہیں یہ نصاب تک تو نہیں پہنچتی بھائی. تو یہ معنی ہے ولا یجوز دفع الزکات الی من یملک نصابا من ای مال کان, اور جائز نہیں ہے زکات کو زکات دینا الی من اس شخص کی طرف یملک نصابا جو مالک ہے نصاب کا من ای مال کان جس مال میں سے بھی ہو بھائی. اسی لیے دیکھا صاحب خدوری نے کیا قید بڑھا دی, جس مال میں سے بھی ہو بھائی, جس مال میں سے بھی ہو. سمجھ میں آئے؟ یہ جو چار مال تھے نا جس میں زکات آتی تھی اس کو کہتے تھے نصاب نامی. کیا کہتے تھے؟ یہ نامی نمو سے ہے, نمو کا معنی بڑھنا بڑھنا, کیونکہ اس کے اندر عموماً بڑھنا پایا جائے گا بھائی. مال تجارت ہے, بڑھتا ہے یعنی سال کے اندر بھائی. ہاں سونا چاندی وغیرہ اس کے ذریعے بھی یہ بھی اگرچہ گھر میں پڑا رہے لیکن یہ حکمن یوں حکم لگائیں گے یہ کیا ہے بڑھنے والا مال ہے, حکمن بڑھ رہا ہے. تو یہ جن میں جن چیزوں میں زکات واجب تھی یہ سارے تھے نصاب نامی, اور یہ جو گھر کا سامان میں نے بتلایا ضرورت سے جو زائد ہے وہ نصاب غیر نامی ہے بھائی. اور زکات تو صرف کس میں آیا کرتی تھی؟ نصاب نامی میں آتی تھی, نصاب غیر نامی میں نہیں آتی تھی. لیکن زکات کا مستحق ہونے کے لیے ضروری ہے کہ اس شخص کے پاس نہ تو نصاب نامی ہو اور نہ نصاب غیر نامی ہو بھائی. اسی لیے کہا من ای مال انکان جس مال میں سے بھی ہو, ویجوز دفعہا الی من یملک اقل من ذلک, اور جائز ہے دینا زکات کا الی من اس شخص کو یملک جو مالک ہے اقل من ذلک اس سے کم کا جو مالک ہے بھائی, جو اس سے کم کا مالک ہے, نہ اس کے پاس نصاب نامی ہے نہ نصاب غیر نامی ہے, اس سے کم ہے تو اس کو دینا جائز ہے. وہ انکان صحیحا مکتسبا اگرچہ وہ صحیح ہو, مکتسبا کمانے والا ہو بھائی, صحیح ہے مولانا, معذور وغیرہ بھی نہیں اپاہج بھی نہیں ہے, اور مکتسب کیا کرتا ہے کمانے والا بھی ہے, پھر بھی جب اس کے بعد نہ نصاب نامی ہے نہ نصاب غیر نامی ہے تو وہ زکات کا مستحق ہے, اس کو زکات دی جا سکتی ہے. ویکرہ نقل الزکات من بلد الى بلد آخر, اور مکروہ ہے زکات کو منتقل کرنا ایک شہر سے دوسرے شہر کی طرف, ایک شہر سے. وانما يفرق صدقه كل قوم فيهم, اور تقسیم کیا جائے گا ہر قوم کی صدقہ یعنی ہر قوم کی زکات کو, فیہم انہی میں انہی کے اندر, الا ان یحتاج ان ینقل هل انسان الى قرابته, مگر یہ کہ محتاج ہو جائے اس کو منتقل کرنے کا انسان, الى قرابته اپنے رشتہ داروں کی طرف, او الى قوم یا ایسے لوگوں کی طرف, ہم احوج الیہ, الیہ ہے آپ کے نسخوں میں بھائی, الیہا ہونا چاہیے, ہم احوج الیہا جو زیادہ محتاج ہیں زکات کے, من اہل بلدہ اس کے اپنے شہر والوں سے, الیہا بھائی ہا ضمیر زکات کو راجع ہے بھائی. بھائی صاحب قدوری آپ کو بتلا رہے ہیں بھائی جس شہر کی زکات ہو اس کو کسی دوسرے شہر کی طرح منتقل کرنا مکروہ ہے, اس زیادہ حق اسی شہر والوں کا ہے تو مال زکات کو کیا کیا جانا چاہیے, جس شہر سے وصولی ہو اسی شہر کے محتاجوں مساکین وغیرہ میں اس کو تقسیم کر دینا چاہیے. ہاں کبھی انسان محتاج ہوتا ہے, ضرورت ہوتی ہے دوسرے شہر میں اس کے رشتہ دار ہیں وہ بڑے محتاج ہیں تو پھر اس صورت میں اجازت ہے بھائی, تو اس کے رشتہ دار یا ایسے لوگ ہیں جو زکات اس کے شہر والوں سے بھی زیادہ مستحق ہیں زکات کے, تو پھر اس صورت میں انسان کیا کر سکتا ہے منتقل کر سکتا ہے. یہ معنی ہے بھائی. دیکھو وَيُكْرَهُ نَقْلُ الزَّكَاةِ مِن بَلَدٍ إِلَى بَلَدٍ آخَرًا, اور مکروہ ہے منتقل کرنا زکات کو ایک شہر سے دوسرے شہر کی طرف. وَإِنَّمَا يُفَرَّقُ صَدَقَةُ كُلِّ قَوْمٍ فِيهِمْ, اور تقسیم کیا جائے گا ہر قوم کی زکات کو انہی کے اندر, إِلَّا يَحْتَاجَ أَن يَنْقُلَهَا الْإِنسَانُ إِلَى قَرَابَتِهِ,
مگر یہ کہ محتاج ہو جائے اس کو منتقل کرنے کا. کون محتاج ہو جائے اس کو منتقل کرنے کا؟ الانسان, یہ فاعل آ گیا, انسان اس کو منتقل کرنے کا محتاج ہو جائے. الى قرابته, اپنے رشتہ داروں کی طرف, او الى قومین, یا ایسے لوگوں کی طرف, ہم احوج الیہا, جو اس زکات کے زیادہ محتاج ہیں, من اہل بلدہ, اس کے اپنے شہر والوں سے. بھائی اپنے شہر والوں سے. باب صدقۃ الفطر, یہ باب ہے بھائی صدقہ فطر کے بیان میں. صدقہ فطر بھائی آپ جانتے ہیں رمضان المبارک کا جب مہینہ گزرتا ہے اور عید کا دن آتا ہے تو صدقہ فطر انسان پر واجب ہو جاتا ہے, اس کی ادائیگی واجب ہو جاتی ہے بھائی, صدقہ فطر دینا پڑتا ہے کہ اس نے فطر کے زمانے کو پا لیا. کیا کیا بھائی؟ ایک تو روزے کا زمانہ تھا, اس کے علاوہ باقی زمانہ کیا کہلاتا ہے؟ فطر. فطر کہتے ہیں وہ حالت جو روز جس میں انسان کا روزہ نہیں ہوتا بھائی, سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اس نے فطر کے زمانے کو پا لیا. تو اس بات پر بھائی بطور شکر کے کہ اللہ تعالیٰ نے مکمل رمضان نصیب فرمایا اور اب اس نے بخیر و عافیت فطر کے زمانے کو پا لیا, تو اب اس پر صدقہ فطر دینا ضروری, اپنے مال میں سے کچھ حصہ نکالے اور اللہ کے راستے میں دے بھائی. اس کو کیا کہتے ہیں؟ صدقہ فطر کہتے ہیں. صدقہ فطر. تو کہتے ہیں صدقۃ الفطر واجبۃ علی الحر المسلم اذا کان مالکا لمقدار النصاب فاضلا عن مسکنه وثیابه واساسه وفرسه وسلاحه وعبیده للخدمہ. صدقہ فطر واجب ہے ہر آزاد مسلمان پر, اذا کان مالکا لمقدار النصاب, جبکہ وہ مالک ہو کس چیز کا؟ نصاب کی مقدار کا. لیکن یہاں پھر یاد رکھنا جو بھی نصاب ہو مولانا, سمجھ میں آئے, چاہے نصاب نامی ہو یا نصاب غیر نامی ہو. اسی لیے دیکھو صاحب قدوری آگے بتلائیں گے اس کی ضرورت سے جو زائد چیزیں ہیں وہ بھی اگر نصاب نامی تک پہنچتی, نصاب تک پہنچتی ہیں تو کیا کرنا پڑے گا؟ اسے صدقہ فطر. دیکھیے خود آگے تفصیل کریں گے. کہتے ہیں اذا کان مالکا لمقدار النصاب, جب وہ مالک ہو نصاب کی مقدار کا, فاضلا, اس حال میں کہ وہ زائد ہے, عن مسکنی ہی, اس کی رہائش سے. ایک تو گھر ہے, ایک زائد گھر بھی ہے اس آدمی کے پاس بھائی, جو اس کے کبھی کام ہی نہیں آیا, بس ویسے اس نے رکھا ہوا ہے, تو وہ کیا ہوا؟ ضرورت سے زائد. اب اس کی قیمت لگاؤ تو ضرور نصاب کو پہنچے گی, معلوم ہوا اس پر صدقہ فطر دینا واجب ہے. اگرچہ اس کے پاس نہ اتنا سونا ہے, نہ چاندی ہے, نہ مال تجارت ہے, نہ کرنسی ہے, تو جو زائد ہوگا عن مسکنی ہی, اس کے رہائش گاہ سے, وسیابی ہی, اور اس کے کپڑوں سے, ضرورت کے کپڑوں سے زائد جو ہے, وہ اساسی ہی, اور سامان گھر کا. اساس کیا مراد ہے؟ کیا معنی؟ گھر کا سامان. وہ فرسی ہی, اور اس کا گھوڑے سے, وسلاحی ہی, اور اس کے اسلحے سے, وعبیدی ہی للخدمہ, اور اس کے جو غلام ہیں خدمت کے لیے بھائی, ان سے جو زائد ہیں چیزیں ان کی قیمت لگا لو, نصاب تک پہنچتی ہیں تو اس پر زکات صدقہ فطر واجب ہے. یخرج ذلک عن نفسہ وعن اولادہ الصغار, نکالے گا یہ صدقہ فطر اپنی طرف سے بھی, وعن اولادہ الصغار, اور اپنے چھوٹے بچوں کی طرف سے بھی, وعبیدہ للخدمت, اور اپنی خدمت کے غلاموں کی طرف سے بھی ادا کرے گا. ولا يؤدي عن زوجته ولا عن اولاده الكبار, اور ادا نہیں کرے گا اپنی بیوی کی طرف سے اور نہ اپنے بڑی اولاد کی طرف سے جو بالغ ہو چکی ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ جو چھوٹے ہیں, صغیر ہے اس کی اولاد, نہ بالغ ہیں, اس کے خدمت کے غلام ہیں, اور اس کے جو ہے
اپنی طرف سے، ان سب کی طرف سے، تو اس شخص پر صدقہ فطر کی ادائیگی ضروری ہے ان سب کی طرف سے دے بھائی. ہاں بیوی کی طرف سے اس پر دینا ضروری نہیں، بڑے اولاد ہے بالغ ہے اس کی طرف سے اس پر دینا ضروری نہیں، ہاں اگر دے دیتا ہے تو ادا ہو جائے گی. تو کہتے ہیں نہ اپنی بیوی کی طرف سے دے گا نہ اپنی بڑی اولاد کی طرف سے دے گا. وَإِن كَانُوا فِي عِيَالِهِ، اگرچہ یہ بڑی اولاد کیا ہے اس کے عیال میں کیوں نہ ہو، ان کا نان نفقہ اسی پر کیوں نہ ہو، اسی کے پاس رہتے ہوں، پھر بھی ان کی طرف سے دینا اس کے لیے ضروری نہیں. لیکن میں نے بتلایا اگر دے دے گا تو ادا ہو جائے گی. وَلَا يُخْرِجُ عَن مُكَاتَبِهِ وَلَا عَن مَمَالِكِهِ لِلتِّجَارَةِ، اور نہیں نکالے گا صدقہ فطر اپنے مکاتب کی طرف سے. سمجھ میں آیا؟ کیونکہ مکاتب پر اب اس کو پوری ولایت حاصل نہیں ہے بھائی، اس نے تو مال ادا کرنا ہے اور آزاد ہو جانا ہے، اسی لیے اسے خدمت وغیرہ بھی نہیں لے سکتا، تو اس کی طرف سے بھی اس پر نہیں ہے. ولا عن ممالیکہ للتجارتی، اور نہ اپنے ان غلاموں کی طرف سے جو تجارت کے لیے اس نے رکھے ہیں. بھائی یہ شخص کام ہی کیا کرتا ہے، غلام خریدتا ہے بیچتا ہے، تو جو غلام اس نے تجارت کی نیت سے خریدے ہیں وہ تو مال تجارت ہے، ان میں سے ان پر تو کیا آ جائے گی، زکات آ جائے گی، تو صدقہ فطر ان میں سے اب نہیں ادا کرے گا. یہ معنی والا عن ممالیکہ للتجارتی، اور نہ اپنے ان غلاموں کی طرف سے نکالے گا جو تجارت کے لیے ہیں. والعبد بین الشریکین لا فطرۃ علی واحد منہما، اور وہ غلام جو دو شریکوں کے درمیان ہے، بھئی میں نے اور زید نے مل کر ایک غلام خریدا ہے، آدھا غلام اس کا ہے اور آدھا میرا ہے، ایک دن میری خدمت کرتا ہے ایک دن اس کی خدمت کرتا ہے، بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو آپ اس مشترک غلام کا صدقہ فطر کس پر آئے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، کسی ایک کو بھی اس پر پوری ولایت حاصل نہیں ہے، کامل ملکیت نہیں ہے، لہذا کسی ایک پر بھی اس کے لیے صدقہ فطر دینا ضروری نہیں. یہ معنی والا عبد بین الشریکین، اور وہ غلام جو دو شریکوں کے بیچ ہو، لا فطرۃ علی واحد منہما، تو صدقہ فطر ان میں سے کسی ایک پر بھی نہیں ہے. ویؤدی المسلم الفطرۃ عن عبده الکافر، اور ادا کرے گا مسلمان صدقہ فطر اپنے کافر غلام کی طرف سے بھی. اگر ایک شخص ہے اس کا کوئی غلام کافر ہے بھائی، اس کی طرف سے بھی کیا کرنا پڑے گا، صدقہ فطر اس کو دینا پڑے گا بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو صدقہ فطر افراد کی طرف سے دیا جاتا ہے، تو یہ سارے افراد جو ہوں گے ان کی طرف سے، حتیٰ کہ عید. اور یہ یاد رکھنا، آگے صاحب قدوری بتلائیں گے یہ واجب کب ہو جاتا ہے. کہتے ہیں جو عید کی فجر کو پالے، عید کے دن جب صبح صادق ہوئی مولانا، اس وقت جو فرد موجود تھے ان کی طرف سے صدقہ فطر ان پر کیا ہو گیا، واجب ہو گیا، اس سے پہلے نہیں. لہذا عید کی رات سے پہلے اگر ان میں سے کوئی فوت ہو جائے تو اس کی طرف سے صدقہ فطر دینا ضرور، صدقہ فطر نہیں ہے بھائی. اور اگر عید کی رات میں اس کا بچہ پیدا ہوا صبح صادق سے پہلے، تو اس بچے کی بھی کیا کی جائے گی، اس کی طرف سے بھی صدقہ فطر، کیونکہ میں نے کہا تھا یہ افراد کی طرف سے دیا جاتا ہے. اور جو فرد عید کی فجر کو پاتے ہوئے موجود تھا ان سب پہ کیا آ گیا، صدقہ فطر آ گیا. ہاں اگر اس کا بچہ پیدا ہوا فجر طلوع ہو جانے کے بعد بھائی، تو اب اس کی طرف سے زکات دینا ضروری نہیں. سمجھ میں آیا؟ تو پہلے وہ تھا رمضان کے زمانے کے اندر، کیا یوں کہیں صیام کا زمانہ تھا ایک لحاظ سے، اب کیا ہو گیا، فطر کا زمانہ شروع ہو گیا. تو اس وقت کوئی دخول کو اس نے پا لیا، اس وقت میں داخل ہو رہا ہے، تو اس وقت وہ واجب ہو جائے گا بھائی. والفطرۃ نصف صاع من بر او صاع من تمر او زبیب او شعیر، اور بھائی صدقہ فطر کیا ہے، فطرت، یہ صدقہ فطر کو کہتے ہیں بھائی فطر. والفطرۃ، اور صدقہ فطر جو ہے، نصف صاع من بر، نصف صاع ہے گندم میں سے، ہر فرد کی طرف سے کتنا دے دے گا، نصف صاع گندم دے دے گا یا اس کے بقدر پیسے دے دے. او صاع من تمر، یا کیا کرے، ایک صاع کھجور میں سے، او زبیب، یا ایک صاع
کشمش میں سے او شعیرین یا ایک سا جو گندم, گندم کے حساب سے دینا چاہتا ہے تو نصف سا کا اعتبار کریں گے, یہ ہے صدقہ فطر بھائی. تو نصف سا گندم دے دے یا اس کی جو قیمت بنتی ہے وہ دے دے. اور کھجور کشمش یا جو میں سے دینا چاہتا ہے تو پھر ہر فرد کی طرف سے کتنا دے گا, ایک سا دے گا بھائی, ایک سا. تو ایک سا دے دے یا ان کے برابر جو قیمت بنتی ہے ان کی وہ دے دے بھائی. وَالسَّاعُ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ. اچھا بھائی اب سا کی بات آ گئی, سا کتنا ہے وہ مقدار بتانے لگے. کہتے ہیں وَالسَّاعُ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ. اچھا بھائی یاد رکھیے سا تین قسم کے ہیں بھائی, تین سا رائج تھے عرب میں بھائی, تین سا. ایک سا ہاشمی کہلاتا ہے بھائی, یاد رکھنا قیمتی بات ہے آگے آپ کے کام آتی رہے گی. سا ہاشمی, سا ہاشمی یہ برابر ہوتا ہے 32 رتل کے, 32 رتل. دوسرا ہے سا حجازی, حجازی ہا بھائی حقے والی جیم الف زا ہے آگے زا یا سا حجازی, یہ 5 رتل اور ثلث رتل کے برابر ہے, یہ 5 رتل اور ثلث رتل کے برابر ہے. لکھ لیا بھائی؟ اچھا تیسرا ہے سا عراقی, سا عراقی یہ برابر ہے 8 رتل کے, 8 رتل کے. سا لکھ لیے بھائی, پہلا سا کون سا ہے؟ سا ہاشمی, یہ کتنے ریتل کا ہے؟ 32 ریتل کا, یہ تو بہت بڑا سا ہے بھائی. دوسرا ہے سا حجازی, یہ کتنا ہے؟ 5 ریتل اور ثلث ریتل, یعنی تیسرا حصہ ریتل کا بھائی. تو یہ چھوٹا ہے سا بھائی سب سے. اور تیسرا کیا ہے؟ سا عراقی جو برابر ہے 8 ریتل کے. اور یاد رکھیے یہی سا حنفی ہے بھائی, ہمارے نزدیک یہ سا ہے بھائی. دراصل علماء کا اختلاف ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سا کون سا تھا بھائی, سا حجازی تھا یا سا عراقی تھا. تو ہمارے نزدیک عند الاحناف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو رائج مدینہ میں سا تھا وہ کیا تھا؟ سا عراقی تھا بھائی, جو کہ 8 رتل کے برابر ہے, جو کہ 8 رتل کے برابر ہے. تو یہ سا عراقی کیا ہے مولانا؟ سا حنفی بھی ہے, یعنی احناف کے نزدیک یہ ہے وہ سا کی مقدار جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سا کی تھی بھائی. یہ یاد رکھیے کتنا بنا؟ 8 رتل. اور یہ بنتا ہے 8 رتل برابر ہیں بھائی 270 تولے کے برابر ہے, 8 رتل برابر ہیں 270 تولے کے. تو ایک سیر کتنے, تو ایک سیر میں کتنے تولے ہوتے ہیں بھائی؟ ایک سیر میں یاد رکھنا 80 تولے ہوتے ہیں, ایک سیر میں 80 تولے. ایک کلو رائج ہے یہاں, ایک سیر رائج ہے ہمارے ہاں بھائی, لیکن کلو ذرا زیادہ ہوتا ہے, سیر تھوڑا کم ہے اس سے. کلو تقریباً 6 تولے کے لگ بھگ تقریباً اس سے زیادہ ہوتا ہے. تو سیر جو ہے وہ 80 تولے کا ہے. تو یہ 270 تولے ہیں, کتنے سیر بنیں گے بھائی جی؟ ہاں یہ دیکھو 80 سے تقسیم کرو 8 × 24 204, 3 سیر پورے بن گئے اور 30 تولے ہیں. یہ 30 تولے 6/6 بن جاتے ہیں, یعنی 1.5 پاؤ بھائی, 1.5 پاؤ.
تین سیر اور چھ چھٹاں کے، یوں کہو تین سیر ڈیڑھ پاؤ، یہ ایک صاع حنفی کی یا صاع عراقی کی مقدار ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور کتنا صاع دینا ہے بھائی؟ گندم میں سے دیں گے تو کتنا دیں گے؟ نصف صاع، اس کو دو نصف کر لیں گے اس کا، وہ گندم میں سے دیں گے. اور اگر کھجور زبیب یا شعیر میں سے دینا ہے تو پھر پورا صاع دینا پڑے گا بھائی. تو دیکھیے کہتے ہیں وصاع عند ابی حنیفہ و محمد رحمهم الله ثمانیہ ارطال بالعراقی، اور سا جو ہے طرفین رحمہم اللہ کے نزدیک آٹھ رتل ہیں عراقی، آٹھ رتل ہیں عراقی، آٹھ عراقی. وقال ابو یوسف خمسۃ ارطال وثلث رتل، اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں پانچ رتل اور ثلث رتل ہے. معلوم ہوا بھائی طرفین کے نزدیک کون سا صاع مراد ہے؟ صاع عراقی. اور امام ابو یوسف رحم اللہ کے نزدیک صاع حجازی. بھائی صاع بتلانی رے پانچ ریتل اور ثلث ریتل، تو یہ کون سا صاع ہوا؟ صاع حجازی. تو ان کے نزدیک یہ صاع ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا. بعض فقہاء کرام نے لکھا ہے بھائی کہ بھائی صاع کی مقدار میں ہمارے تینوں ائمہ میں کوئی اختلاف نہیں. طرفین نے جو فرمایا آٹھ ریتل مراد ہیں، اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ نے جو فرمایا پانچ ریتل اور خمس ریتل والا صاع، کہتے ہیں کہ یہ دونوں دراصل ایک ہی مقدار تھے. کیونکہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ نے جو ریتل جس کے ذریعے ماپا وہ دوسرا ریتل تھا، اس عام ریتل سے بڑا تھا بھائی. کیا تھا؟ تو جب ریتل بڑا تھا تو چھوٹے ریتل اس صاع کے اندر آتے تھے آٹھ، اور یہ بڑے کتنے آئے؟ پانچ ریتل اور ثلث ریتل بھائی. تو صاع دونوں کا برابر ہے، یہ بھی بعض فقہا نے لکھا ہے بھائی، بعض علماء نے. وَوُجُوبُ الْفِطْرَةِ يَتَعَلَّقُ بِطُلُوعِ الْفَجْرِ الثَّانِ مِنْ يَوْمِ الْفِطْرِ، اور یہ صدقہ فطر کا وجوب جو ہے اس کا یہ متعلق ہے فجر ثانی کے طلوع ہونے سے ساتھ بھائی. یہ کس سے متعلق ہے بھائی؟ آپ نے پڑھا تھا ایک فجر اول ہے ایک فجر ثانی. فجر اول کو کیا کہتے ہیں؟ صبح کاذب. اور فجر ثانی کو کیا کہتے ہیں؟ صبح صادق. میں نے بتلایا تھا فجر کے وقت سے کچھ قبل آسمان کے پر مشرق کی طرف ایک روشنی پھیلتی ہے، ستون کی صورت میں اوپر کی طرف جاتی ہے، جاتی ہوئی نظر آتی ہے، یہ کیا کہلاتی ہے؟ فجر کاذب کہلاتی ہے. اور اس کے چند منٹ کے بعد پھر یہ روشنی چند سیکنڈ رہتی ہے پھر ختم ہو جاتی ہے، چند منٹ رہتی ہے پھر ختم ہو جاتی ہے، پھر اس کے چند منٹ بعد بھائی پھر روشنی پھیلتی ہے افق پر مشرق کی جانب، اور یہ پورے افق پر پھیلی ہوئی آہستہ آہستہ پھیلتی ہے، بڑھتی چلی جاتی ہے بھائی. وہ کیا ہے؟ فجر صادق. تو فجر صادق مراد ہے. تو میں نے بھی بتلایا تھا یہ کب واجب ہوگا صدقہ فطر؟ جب کون سا زمانہ پالے؟ فجر ثانی یعنی صبح صادق کو پالے. وہی بتلا رہے ہیں کہ وجوب فطر یعنی صدقہ فطر کا جو وجوب ہے وہ متعلق ہے فجر ثانی کے طلوع کے ساتھ. می یوم الفطری، کس دن؟ یوم الفطر یعنی عید الفطر کے دن. فمن مات قبل ذلك لم تجب فطرته، پس جو شخص مر گیا اس سے پہلے تو اس کا صدقہ فطر واجب نہیں ہے بھائی. ومن اسلم او ولد بعد طلوع الفجر لم تجب فطرته، اور جو مسلمان ہوا یا پیدا ہوا طلوع فجر کے بعد پیدا ہوا لم تجب فطرته، تو اس پر بھی کبھی صدقہ فطر اس پر بھی واجب نہیں ہے بھائی. والمستحب ان يخرج الناس الفطرة يوم الفطر قبل الخروج الى المصلى، اور مستحب یہ ہے کہ نکالیں لوگ بھائی صدقہ فطر کو عید کے دن عیدگاہ، مصلی عیدگاہ، عیدگاہ جانے سے پہلے بھائی. عیدگاہ جانے سے پہلے کیا کر دینا چاہیے؟ صدقہ فطر ادا کر دینا چاہیے، فقراء وغیرہ کو دے دینا چاہیے بھائی.
فَإِنْ قَدَّمُوهَا قَبْلَ يَوْمِ الْفِطْرِ جَازَ، پس اگر اس کو مقدم کر دیا عید الفطر کے دن سے بھی سے پہلے جازا، تو یہ بھی جائز۔ بھئی ایک آدمی ہے وہ مالدار ہے، وہ کیا کر دیتا ہے عید کے دن سے پہلے صدقہ فطر دینا چاہتا ہے، تو کیا ادا ہو جائے گا یا ادا نہیں ہوگا؟ کیا کہتے ہیں؟ ادا ہو جائے گا، اس لیے کہ صدقہ فطر کن کی طرف سے دیا جاتا ہے؟ افراد کی طرف سے، اور وہ افراد اس وقت موجود ہیں تو ان کی طرف سے دے دیں۔ وَإِنْ أَخَّرُوهَا عَنْ يَوْمِ الْفِطْرِ، اور اگر اس کو مؤخر کر دیا یوم عید الفطر کے دن سے، ایک آدمی نے عید الفطر کے دن نہیں دیا بھائی، سستی کی کوتاہی کی، تو کیا بعد میں معاف ہو جائے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، جب بھی دے دینا پڑے گا، یہ ساقط نہیں ہوتا تو دینا پڑے گا، چاہے تاخیر سے کیوں نہ دے بھائی۔ تو سمجھ رہے، تاخیر کی صورت میں گناہگار ہوگا۔ وَإِنْ أَخَّرُوهَا عَنْ يَوْمِ الْفِطْرِ، اور اگر اس کو مؤخر کیا عید الفطر کے دن سے، لَمْ تَسْقُطْ، تو پھر بھی یہ ساقط نہیں ہوگا۔ وَكَانَ عَلَيْهِمْ إِخْرَاجُهَا، اور واجب ہے ان پر اس کا نکالنا، یعنی پھر بھی یہ واجب ہوگا، چاہے بعد میں کیوں مؤخر ہی کیوں نہ کر دے، بعد میں بھی دینا ہی پڑے گا بھائی۔ چلیے بس، مولانا هذا هو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام۔